बुजुर्गान दीन, जब अल्लाह के नबी ने रास्ते से तकलीफ की चीज को हटाने पे सदक़े की बात की, तो चलना और चलने वालों को रास्ता देना, ये दोनों चीजें इबादत के अंदर शामिल होती है। रास्ते में अल्लाह के नबी ने कहा चलते हुए ना थूको। अब ये सारी चीजें आज के जमाने में गाड़ी के ऊपर फिट किया जाता है और इसी को उन्वान बना के सहाबा ने किस तरह अपनी जिंदगी में इस चीज को फॉलो किया वो बताया जाता है। अल्लाह के नबी कहीं जाते थे किसी काफिले को लेकर, एक घोड़े के पीछे दूसरा घोड़ा, दूसरे घोड़े के पीछे ऊंट, फिर उसके पीछे ऐसे ही तरतीब बना के जाया करते थे ताकि हमारे बाजू से गुजरने वाले को ना हमारी जानिब से तकलीफ हो, ना ही उनकी तरफ से हमको तकलीफ पहुंचे। और रास्ते में चलते वक्त अल्लाह के नबी ने कहा हाथ को हिलाना मत, इसलिए कि तुम जब चलते रहोगे आपस में एक दूसरे का जिस्म आप मिलते हुए चलोगे तो उस वक्त में कोई ऐसा मसला हो सकता है कि सामने वाले को तकलीफ हो जाए। ये कितनी गहरी बात बताई मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। इसी चीज को आप गाड़ियों पे फिट कीजिए, इतना डिस्टेंस रखकर चले जितना कि आप अर्जेंट भी अगर ब्रेक मारे या वो ब्रेक मारे तो आपका पहिया सामने वाले गाड़ी के पीछे के हिस्से से टच ना हो। ये उसूल है, ये ज़ाब्ते हैं। ये हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु जब उसूल बना रहे थे रास्ते पर चलने के, उन्होंने अपनी तरफ से नहीं बल्कि नबी के अक़वाल ही को सामने रखकर अपना काम तमाम किया माशाअल्लाह। और आज पूरी दुनिया उस रूल्स को फॉलो करती है और ये कहती है इससे बेहतर निजाम हमें कहीं नहीं मिला जो हजरत उमर फारूक अपने जमाने के अंदर हम तमाम के लिए दे गए। रास्ता चलते हुए थूकने से मना किया कि कहीं आपका थूक उड़कर किसी के शर्ट या फिर किसी की गाड़ी या किसी के बुर्के या फिर किसी के कपड़ों पे ना लग जाए। उमूमन बंदा जब बाहर निकलता है तो घर की हालत से बेटर निकलता है, उसको तकलीफ से बचाने के लिए बताया गया। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसूल है। आज हमारा मुसलमान देखें, सबसे ज्यादा अगर थूकने का चैलेंज या फिर थूकने का कंपटीशन लगा दिया जाए तो हम सबसे पहली सफ में नजर आएंगे। वो कोई भी सांप कोबरा होगा या फिर कोई भी सांप अपने एतबार से जहर छोड़कर अपनी पिचकारी मारता होगा, वो सब फेल है। जब हमारा कोई बंदा पान या फिर कोई चीज खा के गाड़ी से थूकता है तो बिल यकीन आधा बॉटल उसके मुंह से निकल जाता है और शान से थूकते हैं। अल्लाह रहम करे। अभी मैं सऊदी मक्का के बाहर की एक तस्वीर देख रहा था, एक शख्स भेजे, तो मैंने उस तस्वीर को जूम किया, मुझे तो वो शख्स को देखना था। मैंने फौरन उनके बाजू वाले हिस्से को देखा। हालांकि सऊदिया के अंदर ये सारी चीजें जो हम अपने मुंह की वर्जिश के लिए खाते हैं वो सारी चीजें वहां मुयस्सर नहीं है, अवेलेबल नहीं है, फिर भी खाया जा रहा है। ठीक है, चोरी छुपे होता है, मगर तुमने वहां का मामला भी इंडिया के जैसा कर रख दिया। दीवार लाल लाल होके खड़े हुए हैं। इसीलिए किसी ने क्या ही खूब कहा था, ताजमहल के अंदर सिर्फ 1000 लोगों को छोड़ दिया जाए, आने वाले हफ्ते में देख लें कि आपका ताजमहल लाल किले में बदल जाएगा। यह है, अल्लाह माफ करे मेरे भाइयों, मैंने इस उन्वान को इस्लाम के दायरे में सच्चाई के साथ आपके सामने लाने की कोशिश किया हो, आप सुनते जाएं। ऐसा माहौल मेरे अजीज दोस्तों बुजुर्गों, एक बंदे ने किसी की गाड़ी के पीछे बैठकर अपनी सवारी कर रहा है, उसको शायद थूकने की जरूरत पेश आई तो उसने थूक दिया, और थूकने पर बाजू वाले के पाइट या फिर उसके शू पे गिर गया। उसने सॉरी तक नहीं कहा। ये हमारे लोग हैं, सॉरी तक नहीं, माफी का लफ्ज तक नहीं कहा। हम जब बाहर निकलते हैं तो यूं समझकर निकलते हैं हमसे बड़े फिरौन कोई नहीं है, ये सब बनी इस्राइल है, हम बड़े फिरौन हैं। मेरे भाइयों बुजुर्गों, उसूल है रास्ता चलने के। नबी ने किबले की तरफ थूकने से भी मना किया,
قبلے کی طرف پیر لمبے کر کے بیٹھنے سے منع فرمایا، یہ ادب کے خلاف ہے۔ اگر کوئی بندہ بیٹھتا ہے تو ہم اس کو جھگڑیں گے نہیں، بیٹھتا ہے تو بیٹھنے دے، مگر ادب کے خلاف چیز ہے۔ کبھی آپ نے اپنے والد کے سامنے پیر پہ پیر رکھ کے بیٹھا ہے؟ نہیں، حالانکہ بیٹھ سکتے ہیں۔ آپ کے والد بوڑھے ہو کے جھک گئے، آپ کے اندر ابھی جوانی کا دم بھر رہا ہے، آپ بیٹھ سکتے ہیں اپنے باپ کا پروٹیکشن دیتے ہوئے، مگر پھر بھی نہیں بیٹھتے۔ کیوں؟ وہ ادب ہے۔ ادب بڑی چیز ہے، آنا چاہیے۔ یہ ایک چیز ہوتی ہے جو ہمارے اندر سے یہ نکلتی جا رہی ہے۔ میرے بھائیوں بزرگوں، جب آپ ہیلمیٹ استعمال کیے بغیر آپ گاڑی چلاتے ہیں اور اسی دوران اللہ نہ کرے اگر آپ اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں، کسی حادثے کا شکار ہوتے ہیں، تو اپنی جانوں کو ہلاکت میں مت ڈالو، تم یہاں پر راستے میں مرنے والے شہید نہیں شمار کیے جائیں گے۔ بہت سارے لوگوں کا ایک عجیب ذہن بن گیا، ذرا کچھ ہو گیا، ان کا ایسا انتقال ہوا تو شہید، ہر ایک کے اوپر شہید کا لفظ فٹ کر دے رہے ہیں، جو کہ بہت کامن کر دیے ہمارے مسلمان۔ میرے بھائیوں بزرگوں، حکومت جو چیز ہم پر عائد کرتی ہے، لاگو کرتی ہے، یا پھر لا کے اندر نکال کر ہمارے اوپر ایک دم رائٹ ٹو رائٹ دیتی ہے، تو وہ ہمارے لیے ضروری بن جاتی ہے تاکہ ہم اس پریکاشنز کا استعمال کر کے اپنی زندگی کو سیف کریں۔ یہ آپ سیف نہیں ہو رہی، آپ کے پیچھے ایک خاندان سیف ہو رہا ہے۔ قربان جاؤ میرے نبی کے اس کلمے پر، جو آج کی حکومتیں بھی اس کو لیتی ہیں، الگ بات ہے، اس کو بدل کر لیتی ہیں۔ نبی نے کہا تم جب باہر نکلو اپنے جسم کی بھی حفاظت کرنا اور اسی طریقے سے روح کی بھی حفاظت کرنا۔ میرے نبی نے جسم کے ساتھ روح کی حفاظت کے لیے بسم اللہ توکلت علی اللہ جیسا بڑا ہتھیار مسلمانوں کو دیا، اور ساتھ ہی ساتھ کہا کہ تم اپنی ذات سے بہتر طریقے سے نکلنا کہ سامنے والے کو ذری تکلیف ہونے نہ پائے۔ میرے عزیز دوستو بزرگوں، اسلام ایسا نہیں ہے کہ کوئی چیز رہ گئی، اسلام کلیئر کٹ ہے۔ سمجھنے والوں کی ضرورت ہے کہ وہ آئیں بیٹھیں، یہ ساری چیزیں کریں، اللہ رحم کرے۔ یہ تو میں اپنی اور آپ کی بات سنایا کہ ہم کو کتنا ڈسٹنس رکھ کے چلنا ہے، کیونکہ ہماری طرف سے وہاں نہیں، وہاں کی طرف سے ہمیں تکلیف نہیں، چونکہ ہمارے پیچھے ایک خاندان انتظار کر رہا ہے ہمارا، ہماری ماں انتظار کر رہی ہے ہمارا، ہماری بیوی انتظار کر رہی ہے ہمارا ایک خاندان قبیلہ انتظار کر رہا ہے، اور ہم بنے بیٹھے ہیں ایسے خطرناک رائڈر۔ ہمیں تو تھوڑی دیر کے لیے سوچنا پڑتا ہے کہ سامنے سے گاڑی والا گیا ہے یا پھر ملک الموت اپنی رفتار سے نکل گئے، معلوم نہیں ہو رہا ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا اپنی رفتار، قربان جاؤ نبی پر، دیکھو کتنی پیاری بات ہے، فٹ کرتے جائیں آج کے بیان کو قرآن حدیث کے ساتھ۔ نبی نے کہا کہ تمہاری رفتار دھیمی ہونی چاہیے، تمہاری رفتار میانہ روی ہونی چاہیے، تمہاری رفتار میں ہلکا پن ہونا چاہیے۔ ایسا نہیں کہ تم بھاگ رہی، ایسا نہیں کہ تم ایک دم طریقے سے سست جا رہی، یہ دونوں چیزیں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا۔ میرے عزیز دوستو بزرگوں، جو روڈ لمٹ لکھی جاتی ہے اس کا یہی تو مقصد ہے۔ اگر آپ وہاں چڑھ گئے وہ روڈ لمٹ پہ 40 کی سپیڈ میں تم نے 80 بھگایا، آپ کا اگر اسی روڈ پہ حادثہ ہوتا ہے تو یہ آپ اپنی خود موت مرے ہیں۔ یہ فقہ کا لا ہے، یہ اسلامک لا ہے جو ہم لوگوں کو سمجھانا چاہتا ہے۔ ہم کیا سمجھتے ہیں، ہمارا بچہ مسجد کو جا رہا تھا، مول صاحب راستے میں ٹکر ہو گئی، شہید ہوا نہیں ہمارا بچہ۔ یہ بول شہید کہاں سے ہوا میری اماں، شہید کہاں سے ہوا میرے بھائی؟ شہید تو تمہارا بچہ اس وقت ہوتا ہندوستان کے مکمل رولز ریگولیشنز کو فالو کر کے آپ کا بچہ روڈ پہ اترتا۔ یہ ہے میرے عزیز دوستو بزرگوں، ہم کو چاہیے کہ ہم اس کی طرف خصوصیت کے ساتھ خیال رکھیں، ہم اس کی طرف ایک اچھا ذہن بنائیں، ورنہ یاد رکھیں میرے بھائیوں ایسے ہی جانیں چلی جائے گی، بالیقین ہمارا خسارہ ہوگا۔ آگے چلتے ہیں، ہمارے پاس خصوصاً شہر حیدرآباد کے علاقے کے اندر جہاں پر سٹی بسیں زیادہ چلتی ہیں، ان کے لیے تو 7 خون معاف ہو چکے ہیں۔ زندے لوگوں کو لے جانے کے لیے آزو بازو پیچھے کا کسی کا اعتبار کیے بغیر
अब चूंकि पूरा पावर ही इनके हाथ में है, ऐसे बुरे तरीके से ये बसेस चला रहे हैं, मैं अल्लाह की पनाह के अलावा कोई लफ्ज नहीं बोल सकता हूं यहां। आपने कभी देखा है किसी बस वाले को? क्या उनके लिए रूल्स अलग हैं? इसमें हमारा मुसलमान डिपार्टमेंट भी है, उनको समझ में आनी चाहिए बात। हैदराबाद के अंदर गुज़िश्ता 1 महीने में सिर्फ और सिर्फ बस के गलत स्टॉप करने की वजह से कई कारों के सामने के हिस्से टूट गए और कई नौजवान बच्चे अपनी गाड़ियां उनकी बसों को टकरा कर नीचे गिर गए। अल्लाह का फजल हुआ कि उनकी मौत नहीं आई। और रोड पे ऐसा रुकाते हैं जैसे मानो एक बहुत बड़े निजाम की एक बहुत बड़ी गाड़ी आ गई है। क्या साबित करना चाह रहे हो? तुम्हारे लिए भी रूल्स हैं, तुम बाजू हटा कर रखें गाड़ी। ऐसा रोड पे स्टॉप, आप जाकर देखें, रोड पे स्टॉप करना इनका ओहदा बन गया है। उसके बाद माजरत के साथ मैं हमारे प्यारे ऑटो वाले भाइयों से ये गुजारिश करना चाहता हूं, तुम्हारे तो 3 पैर का मामला है, 3 पैर का कौन सा जानवर भी नहीं है। 3 पैर में पहले डर लगा हुआ है कि कब लुढ़क जाता, उसमें से भी 2 टायरों पे चला रहे हमारे ऑटो वाले हजरात। क्या तुम्हारे घर में बीवी नहीं है? क्या तुम्हारे घर में तुम्हारी मां इंतजार नहीं कर रही? क्या तुम्हारे घर में तुम्हारे भाई इंतजार नहीं कर रहे? तुम्हारे ऊपर एक जान बैठी हुई है, क्यों अपनी जानों को हलाकत में डाल रही? वला तुल्कू बियदीकुम इला तहलुका, फरमाते हैं अल्लाह कि तुम अपनी जानों को हलाकत में मत डालो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गेम के रूल्स बताए कि तुम्हें गेम में दौड़ाने वाले घोड़े के ऊपर कितना दौड़ाना है, वो तक स्पीड लिमिट को बरकरार रखाया है। अब देखो, अब हमारी जिंदगी कहां से कहां, कितने ऐसे केसेस नहीं आ रहे, सिटीज के कितने ऐसे वाकयात नहीं आ रही कि गाड़ी स्पीड जाते हुए उसको टकरा गई, वो ने उसको टकरा गया। और इसी तरीके से मेरे भाइयों, ओवरटेक करने के लिए तो ओवरटेक करना तो अब हम मुसलमान और इसी तरीके से गैर ये फर्ज समझकर बैठे हुए हैं। मैं किसी गाड़ी को ओवरटेक करे तक मेरे को रात में चैन नहीं आता, मैं ओवरटेक करना ही करना है। अब मेरे भाइयों, 2 पट्टियां, जब 2 सफेद लाइन डाली जाती है, आप मेरे से बेहतर जानते हैं ये चीज, उस वक्त में आपका ओवरटेक करना और इस ओवरटेक में आप अपनी जान गंवाते हैं, तो तुम अपनी जान की जिम्मेदारी में हो। कल क़यामत में अल्लाह आपकी तरफ पलट कर भी नहीं देखेंगे। हमने क्या समझा? सिर्फ सुसाइड करना, सिर्फ जलाले के मरना, सिर्फ ये करके फांसी लेना, ये सुसाइड नहीं है। ये भी सुसाइड है अगर आप बगैर हेलमेट के निकल रहे हैं, ये भी सुसाइड है आप रूल्स को फॉलो किए बगैर जा रहे हैं, ये भी सुसाइड है आप सिग्नल तोड़ के जा रहे हैं, ये भी सुसाइड है अगर आपने किसी को ओवरटेक कर कर अपने आप को हलाकत में डाल दिया। ये भी बड़ा अपने एतबार से सुसाइड का मामला दर्ज किया जाता है कल अल्लाह के पास। इसको समझना चाहिए मेरे भाइयों बुजुर्गों। ये सब चीजों तो उसूली एतबार से, रूहानी एतबार से जो नबी ने फरमाया वो ये है कि बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, या फिर सुब्हानल्लज़ी सख्खर लना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। ये दुआ है सफर की। सफर की दुआ हमें याद नहीं रही। एक जमाने में गाड़ी चालू करते कि सफर की दुआ शुरू होती थी। अजी वो गाड़ी दुआ पड़ी तो क्या होता? तुम्हें फिसल के आगे चले आ गया मुंडा कहीं तो गाड़ी के नीचे आया तो तुम्हें गई, गाड़ी तो सेफ हो गई। अब क्या गाड़ी का अचार डालेंगे? गाड़ी बची, हमें क्या करना? गाड़ी वाले को बचाना है। और गाड़ी में बैठते कि सबसे पहले 4 दोस्त ये तय करके बैठ जाते हैं कि ये मेरा फ्रेंड सर्किल मेरा ही जिसमें रहना, इसलिए कि हम मनपसंद म्यूजिक उसमें सुन सकती। अब उसके अंदर हम लोग बैठ रही और बैठते की दुआ नहीं, दरूद नहीं। अब गाड़ी छाप को मिले, अब इनोच निजाम बन गए। अब पूरा 50 क्विंटल खजाना इनके घर में। अब दो, अब ऐसे बुरे तरीके से गाने, ऐसे बुरे तरीके से चलाना, ऐसा बुरा जवानी का खून ऐसा दिखाना, ये किसको बता रहे हो मेरे भाइयों? ये किसको तुम रोड पर कटे मार के नफीस कटांगे? मैं तो हैरान हूं। नफीस कटा, नफीस खातून का नाम है ये, या हमारे लोग उसको कट का नाम दे दिए। मैं क्या रहता भाई, जरा मालूम करे तो। करीब से देखा, एक गाड़ी रहती कहते
وہ گاڑی کے سامنے والے ٹائر کو دوسری گاڑی والا ایسا لگا لگا کے نکالے تو اس کو نفیس کٹ بولتے کہتے. واہ، موت کا فرشتہ بھی ایسا ایسا لگ کے ایسا نکلتا نا، اس وقت آپ کی سانس 20 منٹ تک رک جاتی. پھر اس کے بعد اگر آئی تو اچھا ہے، نہیں آئی تو پھر وہاں ملتے اوپر. اچانک کیسا ہو گیا یہ؟ مواعظ تھا نا ایسا. میرے بھائیوں، اپنی جانوں کی حفاظت ضروری ہے. یہ حادثے ہیں، اور اللہ کے نبی نے چلانے والوں کے سلسلے میں بتایا چوکنا ہو کر چلائیں. یہ آگے کی بات دیکھو آپ، چلانے والا ایک دم بیدار رہے. یہاں تک بات نہیں رکی. آج کل بھی مشہور ہے نا وہ بات، ڈرائیور کے بازو بیٹھنے والا بھی ہوشیار رہے. انہیں نہ سو جائے، انہیں سو گیا تو یہ بھی سو جاتا، ختم. پھر اور یہ سو گیا تو پورے سو جاتے. ظہر کی نماز میں، عصر کی نماز میں پورے قبر میں رہ جاتے پورے. یہ ہے معاملہ میرے عزیز دوستو بزرگوں. ابھی حادثات، آپ کے کرنول کا علاقے کا معاملہ، پھر اسی طریقے سے حال کا ہمارے حیدرآباد سے نکل رہی ہوئی بس کا معاملہ. سب سے بڑا حادثہ، اللہ ان کے گھر والوں پہ رحم فرمائے. ہمارے لکڑی کے پل کے جو مسلمان کے گھر کے 18 لوگ ایک گھر کے چلے گئے، اور اسی طریقے سے پتہ نہیں کس کی غلطی ہے کیا نہیں ہے. اب سامنے والی گاڑی کو جب یہ ٹکرا گئی، 42 لوگوں کی جان جانا یہ معمولی بات ہے. کیا غلطی تھی ہوگی؟ یہی نا، کچھ نہ کچھ وہاں پہ نکل ہی جاتا ہے اگر انویسٹیگیشن شروع کر دی جائے تو. کیا کریں گے؟ اب جان ہی چلی گئی تو اب کس کو بولیں گے؟ میرے بھائیو بزرگوں، ڈرائیورز کے بھی اصول بنائے گئے ہیں، ڈرائیورز کے بھی رولز اینڈ ریگولیشنز مینشن کیے گئے اسلام کے اندر. معلوم نہیں ہے آپ کو؟ تو صرف گرین لائٹ کا معلوم ہے، ریڈ لائٹ کا معلوم ہے، زیبرا کراسنگ کا معلوم ہے. تمہیں اسلام کا کیوں نہیں پتا ہے؟ تم نے کبھی اس مملکت میں جانے والے لوگ، چونکہ اکثر و بیشتر مسلمان ہوتے ہیں، ڈرائیورز بھی مسلمان ہوتے ہیں، وہ جگہ پہ جانے کے لیے ہی مسلمان ہونا شرط ہے. تو اب بتاؤ، میں چھوٹی ذہنیت سے بات کہہ رہا ہوں، کیا وہاں پر کیا تم نے اپنی گاڑیاں یا کار چلانے کے لیے اپنے اوپر اتنی پیاری جگہ مکہ مکرمہ جہاں دیکھنے کے بعد اللہ یاد آتا ہے، کیا تمہیں سفر کی دعا یاد نہیں آ رہی ہے وہاں پر؟ مجھے افسوس تو ان ٹریولز والوں پر ہے. جب یہ بارے میں معلوم ہوئی بات تو اس بچہ جس کی جان بچی آخر میں، شعیب نام کا، اس نے کیا کہا؟ ہمارے ساتھ بس ہم ہی تھے، ہمارے ساتھ کوئی ٹریول والا ہمارے ساتھ نہیں آئے. یہ کیوں ہوا؟ تم چھوڑ کر ان کو ان کی زندگی کیوں برباد کر رہے ہیں؟ تمہارے اندر طاقت نہیں ہے، تم ان کو مکمل رہبری نہیں کر سکتے ہو، تو کل قیامت میں یہ 42 کی موت کا حساب دینا ہوگا تمہیں. اب اندازہ لگاؤ، جو بندہ امریکہ میں ان کے پورے گھر کے 18 چلے جاتے ہیں اس دنیا سے، بوکھلا گیا ہے، زندگی ختم ہو چکی ہے، ایسا محسوس کر رہا ہے، وہ اپنے آپ میں نہیں ہے یہ حالت پہ. یہ کیوں ہوا؟ یہ تمہاری ایک چوک کی وجہ سے ہوا. ہم نہیں کہیں گے اللہ نے ان کی موت رکھی تھی وہاں پر، مگر اسباب بھی تو ضروری ہے نا. اسباب کا بھی ایک درجہ ہے نا. یہ دنیا دار الاسباب ہے، اسباب کو اختیار کر کے کرنا ہوتا ہے. میرے بھائیو بزرگوں، کیا بیتی ہوگی ان کے اوپر؟ یہ ہوتا ہے ہماری توجہوں کو ہٹانے کا نتیجہ، ہماری توجہوں کو بگاڑنے کا نتیجہ. اور ہمارے بہت سارے جو رائڈرز ہیں، چاہے کار چلانے والے، ٹو ویلر چلانے والے، اپنے آپ کو اتنا بڑا ماہر سمجھتے ہیں، اور اپنی گاڑی کے چلاتے چلاتے چونکہ پیچھے بیٹھنے والا کوئی نہ کوئی بندہ ڈرتا ہوا بیٹھتا ہے، چونکہ اس کے پاس پکڑنے کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے. بالیقین آپ نے دیکھا ہوگا چلانے والے بچ ہی جاتے ہیں کسی نہ کسی اعتبار سے، پیچھے بیٹھنے والوں کا عالم خطرناک ہو جاتا ہے. وہ چلانے والے اپنی ایک جڑ اشاری میں مست ہوتے ہیں، ڈرپا مار رہی اور ہینڈ بریکا کھینچ رہی. یہ ساری چیزیں کل قیامت میں اللہ یہ پیاری جان جو ہمیں دی ہے اس کا حساب لے گا. اللہ کی قسم، اللہ کیا جواب دیں گے ہم اللہ کے سامنے؟ اللہ کہیں گے کہ تیرے لیے میں نے پورا قبیلہ بنایا، تیرے لیے ساری چیزیں بنایا، اور تو نے کیا کیا؟ یہ سارے معاملات کو ختم کر دیا. اللہ اکبر کبیرہ. کتنے ایسے لوگ ہیں جو عمرے پہ جا رہے ہیں جو انکمفرٹیبل محسوس کر رہے ہیں،
बड़े बड़े ट्रैवल से जा रही, वहां जाने के बाद हम अनकंफर्टेबल है महसूस कर रही। वो लोगों का अपना खुद का मानना है कि हमें मक्का की बाहर की गलियों पे सोना पड़ रहा है, ना हमारा कोई रहबर है, ना हमारा कोई मुअल्लिम है। जब यहां से लेकर जा रहे हैं तो आसमान के ख्वाब दिखा रहे हैं। ये सफर की जरूरियात में से है कि रहबर भी तुम्हारा अच्छा हो, जब तुम्हें वहां पहुंचाने वाला हो तो वहां के सारे मामलात को जानने वाला हो। मेरे भाइयों, ये तो मैं इनके ताल्लुक से कहा, ये आपकी भी जिम्मेदारी है कि आप भी अच्छे ट्रैवलों का इंतखाब करें। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये बुरे ट्रैवल की वजह से हादसा हुआ, मगर मैं ये जरूर कहूंगा कि तुम अपनी जानों की हिफाजत करने के लिए बड़े बड़े मामलात को हल कर रहे, लाखों का पैसा आपका खून पसीने का दे रही। वो माँ पे क्या गुजरी होगी, वो बेटी पे क्या गुजरी होगी, वो बच्चे पे क्या गुजरी होगी जो आखिरी अलविदा ये कहकर कर रहा है कि अम्मी तुम हफ्ते भर में वापस आने वाली है मेरे पास। अरे मेरे अब्बा तुम हफ्ते भर में मेरे ही पास वापस आने वाले हैं। मगर उन्हें क्या मालूम था कि रास्ते में अल्लाह ही को प्यारे होने वाले हैं। ये भूल चूक हो रही है मेरे भाइयों। मैं अदबन गुजारिश करता हूं ये ट्रैवल्स वालों से कि तुम अपनी हकीकत को पहचानो। क्या ये मैं बात झूठ कह रहा हूं? ये मैंने पूरा देख लिया है कि इतनी बुराइयों के साथ ये लोग चला रहे हैं। अल्लाह अल्लाह की पनाह, हाँ थोड़े बहुत होते हैं ऐसे कर कर अच्छाइयों के साथ, और जो अच्छा काम कर रही है उनके ऊपर भी धब्बा बन जाते हैं। इसीलिए आपकी जरूरत है 60,000 रुपए में उम्रा हो जा रहा, 50,000 में उम्रा हो जा रहा। नहीं मेरे भाइयों, मुझे 50,000 की जरूरत नहीं है, मुझे आपकी जरूरत है। मुझे आप वापस चाहिए मेरे प्यारे भारत में। जब आप अल्लाह के पास जाओ तो आप आओ, मुझे दिखो, आप मेरी दिल के ठंडक आप हैं। अब वो हैदराबाद के 45 लोग नहीं रहे, अब खत्म हो गया उनका मामला। अब वो 45 लोगों को हम कहां ढूंढे? कोई उसके अंदर किसी का एक सहारा बना हुआ होगा, कोई किसी की उम्मीद बना हुआ होगा, क्या कोई किसी का कुछ तो होगा। ये क्यों हुआ? सफर की अल्लाह के नबी के बताए हुए तरीकों को नहीं जानने की वजह से। इसीलिए हमको चाहिए कि इस्लामी एतबार से हम थोड़ा सा मुतफक्किर हो जाएं। थोड़ा उन्वान कैजुअल है, मगर याद रखें यह भी इस्लाम का हिस्सा है। ये इस्लाम के बहुत बड़े हिस्सों में से एक है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जानने वाले को आगे रखो, बीच में फुर्तीले लोगों को रखो, और आखिर में उससे ज्यादा चुस्त लोगों को रखो। क्यों फरमाया ये बात? कि आगे आने वाले जा रहे हैं, कोई चीज छूट रही है तो पीछे वाले वो चीज को उठाकर लेकर आए। ये अल्लाह के नबी ने उसूल बताया था, और तुमने तो अपने ट्रैवलों के अंदर अपने मौलिम ही को बर्खास्त कर दिया। बताओ अब क्या करेंगे? अल्लाह माफ करे मेरे भाइयों। ये हम थोड़ा सा इस चीज को सोचना है, वरना याद रखो कल क़यामत में अल्लाह तो अल्लाह ही है। अल्लाह ने यहां तक फरमाया नबी ने, अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदी, मुसलमान तो वो है जिसकी जुबान हाथ से दूसरा मुसलमान महफूज रहे। तुमने क्या समझ लिया? ये इस तरीके का काम करके उनको इस तरीके से वहां लावारिस छोड़ना, यह भी बहुत बड़ा गुनाह है मेरे भाइयों। इसको हम अच्छे से समझें और आगे चलते हैं। आज के उन्वान से एक और बात यह है, अब तो वो इस दुनिया से जा चुके हैं, अब उनके पास, या फिर इतना जहन में रखें, अब हमारे पास उनके गम के टक्कर की अब कोई चीज हमारे पास नहीं है। तो अब हम क्या कह सकते हैं? इन्ना लिल्लाह पढ़ सकते हैं, अल्लाह उनकी मगफिरत फरमा कह सकते हैं। आजकल के जेनजीज 30 सेकंड का वीडियो लगा के अपना गम इजहार कर सकते हैं, और कर भी रहे हैं। पूरा हिंदुस्तान इनके गम में शरीक हो चुका है। मगर याद रहे, इससे बड़ी चीज मैं आपको बता रहा हूं, उनको दिलासे के वक्त ये बात कहो कि तुम्हारी फैमिली अल्लाह के नबी से मुलाकात के लिए जा रही थी। अल्लाह ने कहा वहां भी जाओगे, मगर याद रखो आप हमारे पास आ जाओ। उससे बड़े मर्तबे में अल्लाह के नबी के अल्लाह ने अपने पास उनको बुला लिया। आपको मालूम है, एक जगह बताया गया कि जो बंदा हज या उम्रे के दरमियान इस दुनिया से चला जाता है, अल्लाह उसके लिए एक फरिश्ते को मुकर्रर करके फरमाते हैं कि सुबह क़यामत तक इसके नाम का तो उम्रा करते रहना। अल्लाह अकबर, इतनी बड़ी तसल्ली उनको दियो ताकि उनके अंदर के गम खत्म हो जाए, उनका रोना धोना
ایک محبت میں ہو جائے. جب ہم ان کے ایک خاندان کے چند لوگوں سے ملے تو سب سے پہلا جملہ گلے کو لگا کر کہا, حیدرآباد کے اندر سب سے پیاری موت آپ کے خاندان کے لوگ گئے ہیں, نبی سے ملاقات کے لیے گئے, اللہ نے اپنے پاس قبول کر لیا, اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے. ان کے چہروں پہ تھوڑی مسکراہٹ آئی. یہ مسکراہٹ لانا ہی سب سے بڑی دولت ہے میرے بھائیوں بزرگوں, ہم اس کو سمجھیں. مگر اتنا یاد رکھیں کہ ہمارے چند چیزیں جو ہمارا معاشرہ خراب کرتی ہے میرے بھائیوں, اللہ کا واسطہ ریڈرنگ اسلام میں جائز نہیں ہے, گاڑیوں کو بھگانا اسلام میں جائز نہیں ہے, گاڑیوں کے ایک ساتھ ایسے ریس کرنا جس میں جان چلی جائے یہ اللہ سختی سے منع کرتا ہے. اس لیے کہ اللہ کے پاس اس بندے کی بہت اہمیت ہے جس بندے کے دل میں ایمان ہے, اس بندے کی بڑی اہمیت ہے جس بندے کی گھر میں بیوی بچے انتظار کر رہی اور ہم ہیں اپنی زندگی کے اندر نکلے ہوئے. اب آپ جا کر دیکھو, اب یہ لوگ تو نہیں سن رہے, بھگانے میں مصروف ہیں, تو ہمارے لوگوں نے بھی غلیظ غلیظ جملے ان کے اوپر تانے کسنا شروع کر دیا. میں کہہ رہا ہوں صحیح بولے وہ لوگ, کیا کر سکتے, کتنا بولیں گے لوگوں کو, حالانکہ بڑے بڑے لوگوں سے اس کا معاملہ حل کرے نہیں ہو رہا ہے. ان لوگوں کو کیا کہا, ان لوگ یہ صحیح وقت کی پیدائش نہیں ہے, یہ ایسے الفاظ. کس کو گالی دیا آپ نے, ان کے ماں باپ کو گالی دی. کتنا برا لگا. ہم یہ گالی ان کے ماں باپ کو نہیں دے رہی, ہم یہ بول کے دے رہی کہ تمہاری یہ گالی جو ہم نے دی ہے اس کا تو بھی تم احساس کرو. نہیں کر رہی. اللہ رحم کرے میرے بھائیوں. میں آج کا عنوان بڑے درد سے آپ کے سامنے رکھا ہوں. اللہ کا واسطہ اگر کوئی ہمارا بچہ ابھی سے جب یہ ریڈنگ کرنے والا بن رہا ہے تو اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے کہو, بیٹے بہت بڑے بڑے رائڈراں اس دنیا سے گئے. آپ دیکھے ہوں گے وہ بڑے بڑے گراؤنڈوں میں جو گاڑیاں بھگاتے ہیں وہ ساری چیزیں حساب سے پہن کر اپنے اعتبار سے چلاتے ہیں. یا ہمارے بچے وہ کیا ایک مرتبہ ایگزیبیشن میں گاڑیوں کو گھماتے ہوئے دیکھے, اب ان کا خون اندر سے آ رہا. اب ذرا کسی آٹو میں یا کسی بائک پر چچا کی لڑکی کو دیکھ لیے, اب ان کے اندر کا پاور جاگ رہا, اب انہوں اندر سے سپرمین بن رہی, اب انہوں اندر سے سپائڈر مین بن رہی. گاڑی تو چھوڑو, اللہ اکبر, دونوں ٹائر ہوئے میں مسلمان بچوں کی گاڑیوں. کیوں کر رہے بھائی, انہیں دیکھ کے ہنسی بول کے نہیں, ماں انہیں ہنسی اس لیے کہ کتنا خطرناک چھپری ہے, یہ جملہ رہتا ان کے منہ پہ. ہم سمجھ رہے ہیں میرے کو دیکھ کے ہنسے رضوانہ, میں گاڑی ایسا چلا رہا ہوں. یہ آپ کو یہ جملہ بولے, میں سنا اس لیے بول رہا ہوں میں آپ کو, میں آپ کا خیر خواہ بھائی ہوں, میں اپنے کانوں سے سنا یہ جملہ, کٹ مار کے نکلا پوٹا بغیر بسم اللہ کا, یہ تک جملہ میں نے سنا. آپ بتاؤ, آپ اللہ رحم کرے میرے بھائیوں. ہم اصول کو جاننا چاہیے, رولز کو جاننا چاہیے. آج کا میرا پورا بیان اللہ کے لیے سفر اور اس کے اندر کے لوازمات, اور ساتھ ہی ساتھ آخر میں ہمارے بھائیوں کو گاڑیاں چلانے کا طریقہ سلیقہ آنا چاہیے. اب تو میں آخر میں ہماری معزز خواتین بھی اب گاڑیاں چلانے میں ایکسپرٹ ہو رہی ہیں, اور ہماری معزز خواتین بھی کار ایسی چلا رہی ہیں مرد فیل ہو جائے ان کے سامنے. ٹھیک ہے, اپنی ضرورت کے اعتبار سے وقت کی ضرورت ہے, تم کسی عذر کی وجہ سے برقعے میں نکل رہی ہوگی پردے میں, مگر یاد رکھیں لیفٹ کا انڈیکیٹر ڈال کر لیفٹ پر ہی مڑیں, لیفٹ کا انڈیکیٹر ڈال کر رائٹ میں نہ چلے جائیں آپ, اللہ کے واسطے. پیچھے والوں کا معاملہ خراب ہو رہا ہے. میں خالی اس کو مزاق سمجھتا تھا, جب میں نے اس کو دیکھا تو تقریباً 60% خواتین کا یہی عالم ہے. میں ان کے شوہروں سے گزارش کرتا ہوں کہ رائٹ اینڈ لیفٹ ان کو سمجھائیں. وہ ایک بہت بڑا پروجیکٹر ڈال کر, اور میرے بھائیوں بزرگوں میری بہنوں, پیروں سے گاڑی نہیں بریک سے گاڑی روکی جاتی ہے, یہ بھی آپ ان کو اچھے سے سمجھائیں. ٹانگ ٹوٹنے کی سب سے زیادہ شرح حیدرآباد میں خواتین کے گاڑیاں چلانے کی وجہ سے ہو رہی ہے. یہ ایک بہت بڑا اگزامپل ہے جو میں نے آپ کو دے دیا ہے. اللہ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ یہ پیارا عنوان ہمارے مسلمانوں کے لیے خیر بنے, اور ہمارے وہ لوگ جو اس دنیا سے یہ بڑے حادثے میں شکار ہو کے گئے, اللہ ان تمام کی مغفرت فرمائے, آمین.
اللہ ان کے گھر والوں کو صبر نصیب فرمائے، آمین۔ اللہ ہمارے ٹریولز والوں کو تھوڑی عقل دے، اللہ آمین۔ اور اسی طریقے سے جو لوگ عمرے کے لیے گئے ہیں یا جو جانا چاہتے ہیں، اللہ ان کے آنے جانے دونوں سفروں کو آسان فرمائے، اللہ پھر سے ان کی محبت کو ان کو ملائے۔ اور آخر میں یہ بات اور میرا جمعہ کا عنوان اینڈ، یہ بات جمعہ سے ہٹ کے ہے بھائیو بزرگوں۔ دو چیزیں میں نے اس سے پہلے بھی بتائی بیان کے وقت میں، تو میں نے بتایا تھا کہ دستی اور رومال کیوں نہیں رکھنا ہے، یہ ہو گئی بات، میں تو اس کو ہنسی میں بتایا تھا اور وہ واقعہ وہ میم ہی تھا، مذاق ہی تھا، مگر یاد رہے نماز پڑھتے وقت ہم موبائل جو ایک انداز میں سامنے رکھتے ہیں، وہ مجھے اب ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ حضرت اپنے آئی فون 16, 17, 19, 20 بتانا چاہ رہی، ارے اور اللہ معاف کرے، اور ایسا بھی فون الٹا رکھ رہی کہ فون آیا تو حضرت کے موبائل شریف کی بیٹری شریف جو پیچھے کی فلیش لائٹ ہے وہ پک ٹھک بول کے ایسا بجتے رہتی، پورے ادھر تک کے لوگوں کا اس کا ذہن وہاں چلے۔ کیا ضرورت ہے؟ کون سے ایسے بڑے ہم تاجر ہیں کہ آپ نے اس کو اس میں ایڈ کر دیا؟ فون آیا، بس تھوڑی بہت ہلکی سی جھنکار بجی اور آپ نے سن لیا، ٹرننگ اتنی بس ہے، لائٹ لگا دیے، کیا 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 کر دے رہے ہیں، کر دیا ہوں گے، وہ آپ کا اپنا مسئلہ ہے، مگر نماز میں آپ مت رکھیے، دوسروں کی نماز میں خلل پڑ جاتا ہے۔ یہ میری ادباً گزارش ہے، یہ ہماری تھوڑی رائے تھی۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ یہ بتائی ہوئی باتوں پر مجھے بھی اور میرے تمام بھائیوں کو بہنوں کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔